Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I'm Abid Anwar, founder and CEO of Blue Apple Trainers. हमारा आज का टॉपिक है बिजनेस अपॉर्चुनिटीज फॉर बी मैकेनिकल्स। यानी एक से ज़्यादा मैं आपको बता रहा हूँ जहाँ पर आप बी करके कर सकते हैं। प्रॉब्लम यह है कि पहले पाकिस्तान के अंदर सिर्फ इक्का दुक्का यूनिवर्सिटीज़ होती थी, कराची जैसे बड़े शहर के अंदर सिर्फ एनएडी होती थी, और उसके बाद बहुत सालों के बाद सेठ अहमद दाऊद, जिनसे मैं मिल चुका हूँ, उन्होंने दाऊद इंजीनियरिंग बनाया था। तो ये दो ही होती थी, और इसके अलावा पॉलिटेक्निक, कराची पॉलिटेक्निक होता था और उसका स्टैंडर्ड भी अच्छा होता था, और कोई चॉइस नहीं थी। तो इंडस्ट्रीज़ में ज़्यादातर जो ख़ास तौर पे स्मॉल एंड मीडियम के अंदर उनको रखा जाता था, और वो बड़े अच्छे वो होते थे, और मैं भी उनके बहुत सारे लोगों को रखता रहा हूँ, और वो लोग उन्होंने काफ़ी तरक्की की। हत्ता कि एक ज़माने में 70s की बात है, 70s अर्ली 80s की बात है, वहाँ पे जो प्रिंसिपल होते थे कैसर साहब, उनका मेरे पास आना जाना था लोगों को रखाने के लिए। तो वो लोग बहुत आगे जाते थे, और वो लोग जो है प्रोडक्शन मैनेजर और इंजीनियर वगैरह होके, तो वो इस तरह से काफ़ी तरक्की करते थे। अब प्रॉब्लम क्या हो गया है, पाकिस्तान के अंदर 263 यूनिवर्सिटियाँ हैं जिसमें 19 लाख स्टूडेंट पढ़ते हैं। हर साल हज़ारों की तादाद में जो है वो बी इंजीनियर्स, मैकेनिकल इंजीनियर्स निकलते हैं, हज़ारों मैकेनिकल इंजीनियर्स हैं। तो इतनी बिजनेस, इतनी जो है जॉब अपॉर्चुनिटीज़ तो नहीं है, इतनी इंडस्ट्री तो तरक्की नहीं कर रही है। इसी तरह से इंडिया में भी हाल है। तो इनको क्या करना चाहिए, इनको अपना बिजनेस शुरू करना चाहिए, और जब फ्रेश वो करें तभी हमें अपना बिजनेस की प्लान कर लेनी चाहिए, क्योंकि उस वक्त उनकी जो फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है इतनी नहीं होती। तो उसको किसी वक्त भी शुरू कर लें, किसी एज पे भी शुरू कर लें, आप उसको शुरू कर लें तो आप फ़ायदे में रहेंगे। और उसके लिए क्या करें, जब आप बी कर लें तो उसके दौरान या उसके बाद आप एक तो MBA मार्केटिंग कर लें। वजह यह है कि MBA मार्केटिंग से मार्केटिंग और सेल्स आ जाती है, और कोई बिजनेस मार्केटिंग और सेल्स के बगैर नहीं चल सकता। आपको जब तक माल बेचना नहीं आएगा, आपको माल बनाने का कोई फायदा नहीं होगा, आपको काम का कोई फायदा नहीं। आप वो कीजिए, और अगर हो सके तो एक और MBA कर लीजिए, चाहे आप उसके अंदर मैनेजमेंट में कर लीजिए या फिर आप उसके अंदर कर लीजिए HRM के अंदर, ताकि आपको बिजनेस मैनेज करना आ जाए। ये आप इवनिंग में भी कर सकते हैं, और ये आप उसको उसमें भी कर सकते हैं क्या नाम है इसका, जो वल्चर यूनिवर्सिटीज़ हैं उसके ऊपर भी आप ये काम कर सकते हैं। तो आप ये MBA एक या दो फील्ड में MBA भी इसके अंदर आप आ जाए। अब इसके अंदर आपके पास बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ क्या हैं। एक तो ये है कि आप एक इंडस्ट्रियल, जो भी आपके इलाके की इंडस्ट्रियल इस्टेट है, उसके पास आप एक वर्कशॉप लगा लें, मुख्तलिफ मशीनें रख लें, लेथ ड्रिलिंग और इस तरह से कटिंग वगैरह रख लें, और इंडस्ट्रीज़ के जो काम हैं वो आप कीजिए, और उसके अंदर उनकी इंडस्ट्रीज़ की चीज़ों की आप रिपेयर शुरू कर दीजिए। एक काम तो ये आपका हो गया। दूसरा काम ये हो सकता है कि आप एक वर्कशॉप बनाइए कमर्शियल एरिया के अंदर, और जो भी रिपेयर्स के काम आए वो कीजिए। तीसरा ये हो सकता है कि आप एक वर्कशॉप बनाइए, उसके अंदर आप छोटे छोटे फैक्ट्रियों के इस्तेमाल के और मशीनों के इस्तेमाल के पार्ट्स बनाने चाहिए। जिस तरह से बुशेस हैं, वॉशर्स हैं, नट बोल्ट्स हैं, स्पेशल साइज के नट बोल्ट या स्पेशल मटेरियल के नट बोल्ट्स, वो मैनुअल बनाने पड़ते हैं, शाफ्ट्स हैं, ऐसे आप उसके अंदर कर दीजिए। तो एक बिजनेस अपॉर्चुनिटी आपके पास ये हो जाती है। उसके बाद फिर आपके पास बिजनेस अपॉर्चुनिटी ये है कि आप एग्रीकल्चर मशीनों की जो है ना, वो आप उसकी रिपेयर शुरू कर दीजिए। एग्रीकल्चर मशीनों की आप रिपेयर शुरू कर दिए, इसमें अच्छा काम है। एक आप ये कि इंडस्ट्रियल जो उसके ऊपर रबराइजेशन होती है रोल्स के ऊपर, वो आप इंडस्ट्रियल उसकी कीजिए, रबल्स की रोल की जो है रबराइजेशन कीजिए, इसमें भी बड़ा अच्छा काम का आप कर सकते हैं। इसके अलावा जो है आप बड़ी लेथ लगा के जो इंडस्ट्रीज़ के रबर के रोल हैं उसकी आप ग्राइंडिंग कीजिए, इसके अंदर अक्सर ज़रूरत पड़ती है और रेगुलर उनकी ज़रूरत पड़ती है, ख़ासतौर पे टेक्सटाइल के अंदर ये बड़े इस्तेमाल होते हैं, और पेपर इंडस्ट्रीज़ में बहुत इस्तेमाल होते हैं। तो आप ये काम कीजिए। फिर आप एग्रीकल्चर मशीनें जो हैं वो आप किराए के ऊपर भी दे सकते हैं। आप उसके अंदर जो है जितनी अटैचमेंट होती हैं उसकी ट्रैक्टर्स की, वो भी आप कर सकते हैं। ट्रैक्टर्स भी आप किराए पे दे सकते हैं, मुख्तलिफ इक्विपमेंट और मुख्तलिफ चीज़ें आप
جو ہے وہ بیچیے اور اس کے ساتھ آپ چیزیں بڑھاتے رہیے. اور اس کے اندر ایگریکلچر کے حوالے سے آپ میرا ایک ویلاگ ہے ایگریکلچر بزنس کا, انٹرپرینورشپ کا, آپ اس کو بھی دیکھیے اور دوسری چیزوں کو بھی دیکھیے. آپ ایگریکلچر میں بھی جا سکتے ہیں. آپ اس کے اندر جو ہے زمین کرائے کے اوپر یا لیز کے اوپر لیجیے اور اس کے سارے طریقہ کار میں نے اپنے اس ویلاگ کے اندر جس کا میں نے ابھی بتایا اس کے اندر آپ وہ کیجیے. اسی کے حساب سے پھر آپ ایک فیبریکیشن کا کام کیجیے اور اس کے اندر جو ہے فیکٹریوں کے جو ضرورت پڑتی ہے بیچرز اور ٹرالیز کی وہ آپ بنائیے. کچھ بیچرز ہوتے ہیں موٹرائز ہوتے ہیں, اس میں موٹر لگتی ہے, وہ بھی بڑا آسان کام ہے, کوئی اتنا مشکل نہیں ہے, آپ وہ بنائیے. اس کے علاوہ پھر آپ جو ہے الیکٹرک کی جو ٹریز ہوتی ہیں فیکٹریوں میں استعمال ہوتی ہیں, کیبل ٹریز, آپ وہ بنائیے. اسی طریقے سے اس کے اندر جو باکسز ہوتے ہیں جس کے اندر فیکٹریوں کے اندر جو الیکٹریکل کا سامان لگا ہوتا ہے آپ اس کو کیجیے. اس کی ایک اسپیشلائز پینٹنگ ہوتی ہے, پاؤڈر پینٹ کہلاتا ہے, آپ وہ کام کیجئے. بڑی مونوپولی ٹائپ کا اور اچھی پرائس کا کام ہے اور یہ ایکسپینشن والا کام ہے, آپ یہ کیجئے. اس کے علاوہ جو ہے پائپنگ کا انڈسٹریز کے اندر بڑا کام ہے, آئل پائپ اس کا کام ہے. اس کے علاوہ جو ہے دوسرا جو اس کا کام ہے کیا نام ہے اس کا, گیس پائپ. اس کے علاوہ جو ہے اسٹیم پائپ, واٹر پائپس, ایئر پائپس, بہت کام ہے اس کے اندر. پھر آپ ایک کام یہ کر سکتے ہیں کہ جو ایئر کمپریسر انڈسٹریز کے اس کی آپ ریپیئر کیجیے, آپ بڑی آسانی سے کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ جو ڈومیسٹک جنریٹرز ہیں ان کی ریپیئر کیجیے. اس کے علاوہ جو انڈسٹریل جنریٹرز ہیں وہ ایک الگ فیلڈ ہو جاتی ہے, آپ اس کی ریپیئرز, میکینیکل ریپیئرز بھی کر سکتے ہیں اور اس کی اوور ہالنگ بھی کر سکتے ہیں, اسپیئر پارٹس بھی کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے آپ ایک کام جو ہے بوائلر کے حوالے سے کر سکتے ہیں. بوائلر کا مینٹیننس کا کام ہے, اوور ہالنگ ہر بوائلر کی ہوتی ہے اور بہت ساری جو چھوٹی فیکٹریز ہیں وہ ان کے پاس اتنا اچھا اسٹاف نہیں ہوتا, آپ اس کا کانٹریکٹ لیجئے اور اس کے اندر آپ ان کو کیجئے اور ان کو بتائیے کہ آپ کے اگر اسکیلز ہیں تو آپ بہت, یعنی اگر پونے انچ کا اسکیل ہوتا ہے بوائلر کی ٹیوبس کے اوپر تو 75% ضائع ہو جاتی ہے. اور آج ان فیکٹریوں کا گیس کا جو میڈیم سائز کی فیکٹریز ہیں ان کا گیس کا بل کتنا ہے, 25 سے 50 لاکھ پر منتھ ہے. تو آپ بہت سیونگ دے سکتے ہیں ان کو, اس کو آپ کیجئے. اس کے علاوہ جو ہے آپ جو ہے فیکٹریز کے اندر کچھ مینٹیننس کا کام کیجئے اور اس کے اندر ریٹینرشپ کے اوپر کیجئے, کیونکہ جو چھوٹی فیکٹریز ہیں وہ اچھے انجینئر ہائر نہیں کر پاتے, تو آپ اس کے اندر مینٹیننس کا کام کیجئے. ان سے ریٹینرشپ کی ایک فیس لیجئے ہر مہینے کی اور اس کے علاوہ جتنے گھنٹے ان کے پاس جب کال آئے تو جتنے گھنٹے آپ کام کریں ان سے طے کر لیں کہ پر آور ہمیں یہ لیں گے. آپ اچھی سی ٹیم رکھیے اور آپ اس کے اندر وہ کام کیجئے, تو آپ یہ کام بھی کر سکتے ہیں. پھر آپ ایز موٹر میکینک اپنی ورک شاپ کھول سکتے ہیں, کاروں کی مینٹیننس کیجئے آپ, اس کے اندر بڑا کام ہے اور اگر آپ پروفیشنلی کریں گے تو بہت اچھا کام ہو جائے گا. اسی طریقے سے موٹر بائکس کی آپ ریپیئر کا کام کیجئے, بڑا اچھا کام ہے, آپ اس کو بھی کر سکتے ہیں. اگلا کام آپ یہ کر سکتے ہیں, اے سی کی ریپیئرز کیجئے آپ. اس کے علاوہ جو ہے اگلا کام یہ ہے کہ فریزر کی ریپیئر کیجئے. آپ کاسٹنگ کا کام کیجئے, کاسٹنگ کے اندر بڑی اچھی وہ ہے, میں نے بولان کاسٹنگ کے اندر کنسلٹنسی کی ہے, کاسٹنگ کا بڑا اچھا کام ہے. آپ دیکھیے وہ کتنی بڑی کمپنی بن گئی ہے. تو آپ کاسٹنگ کا کام کیجئے. کاسٹنگ کے اندر جو ہے وہ کاسٹ آئرن کا بھی کام ہے, سلور کا بھی کام ہے اور اس کے علاوہ براس اور کاپر کا کام بھی ہے, وہ کیجئے. اب ایک نئی فیلڈ ہے جو اگلی صدی ہے وہ اس فیلڈ کی ہے, وہ ہے لیتھیم بیٹری. آپ اس کے کام کے اندر انوالو ہو جائیے, وہ کام کیجئے, وہ کتنا اچھا ہو جائے گا. یا آپ بیٹریاں چارج کرنے کا سسٹم آپ کر لیجئے لیتھیم گاڑیوں کی بیٹری کا, لیکن لیتھیم کے اندر آپ اگر انٹر ہو جائیں گے تو بہت اچھا ہو جائے گا. تو یہ بہت سارے کام ہیں. اور اس کے علاوہ آپ یہ کہ میری بھی ویڈیوز آپ دیکھتے رہیں, بزنس کے اوپر ہی زیادہ تر ہوتی ہیں, اور اس کے علاوہ دوسروں کی بھی آپ دیکھیے اور بزنس آئیڈیاز دیجیے. آپ بزنس کیجیے, بزنس میں بہت اسکوپ ہے, اس لیے کہ آپ کی مینٹل پوزیشن بہت اچھی ہوتی ہے, آپ کی ٹیکنیکل نوہا بہت اچھی ہوتی ہے. صرف تھوڑی سی آپ کو اس کے اندر چیزوں سیکھنی ہوگی, اور جو کام بھی کریں آپ سیکھیں, خود بھی سیکھیں, آن ہینڈ ٹریننگ لیں, آپ مشینوں کو چلانا سیکھیں اور اس طرح سے آپ کام کریں, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ بہت آگے جائیں گے. اس کے بعد ایک کام یہ کیجئے کہ آپ کے کاروبار میں جتنے پیسے بھی بچیں اس کا 50% آپ انویسٹمنٹ کیجئے یا ایکسپینشن پہ کیجئے. آپ ایکسپینشن کرتے چلے جائیے. سائیکل ریپیئر کرنے والا جو ہونڈا تھا وہ آپ دیکھیے جہاز بنا رہا ہے, تو آپ اپنی اس کی لیمٹ کو مت دیکھیے کہ آپ صرف اتنا سا کام کریں گے, نہیں, بہت آگے آپ چلیں.
چلے جائیں گے. تو آپ اس کے اندر کیجئے, اور اس کے علاوہ آپ کا جو پروفٹ ہے اس کا 5-10% جو ہے وہ آپ نیڈی لوگوں کے اوپر خرچ کیجئے, اور اس طرح سے کیجئے جیسے دنیا کے کاروبار جو کامیاب ترین لوگ کر رہے ہوتے ہیں, اس طرح سے آپ کیجئے. تو آج کے لیے اتنا, انشاءاللہ پھر اگلے ولاگ میں ملاقات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ حافظ.